अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं कमल दुआ और आप देख रहे हैं गहरी नज़र सजाद मीर के साथ और उम्मीद करते हैं कि आप सब ठीक ठाक खैर खैरियत से होंगे। नाज़रीन, जैसे कि आप जानते हैं कि मुल्की और सियासी फ़ज़ा में तब्दीली आती रहती है। कल इशू था गिलानी को नाअहल करार दे दिया गया और अब एक नया इसके हवाले से स्ट्रेटजी है कि आने वाला वज़ीर आज़म कौन होगा, इस पर हम डिस्कस करेंगे। आप जैसे कि जानते हैं कि इस प्रोग्राम में मेरे साथ हस्बे मामूल मारूफ और मुमताज़ तज़िया निगार सजाद मीर साहब मौजूद हैं। खुशामदीद कहूँगी आपको। और यूथ और स्टूडेंट्स के पैनल में हमें ज्वाइन किया है फ़रूख शफीक ने, हाफिज़ मोहम्मद मुर्तज़ा और गासिर शहजाद ने। खुशामदीद हमें ज्वाइन करने के लिए। और मीर साहब, जैसे कि आप जानते हैं कि वज़ीर आज़म पाकिस्तान के नाअहल हो गए, अब एक नई बात कि कौन वज़ीर आज़म बन रहा है, हुक्मरान जमात की क्या स्ट्रेटजी होगी, क्या हिकमत अमली तय हो गई है या होने वाली है, क्या सोच रही है गवर्नमेंट? असल में जी मैं तो जो भी मुझसे पूछता है कि जवाब देता हूँ कि जरदारी साहब सरप्राइज़ देने के बड़े मास्टर हैं जी। उनके बारे में आप कोई प्रेडिक्शन नहीं कर सकते कि वो क्या करेंगे और फैसला इस वक्त जरदारी साहब के हाथ में है। जो दो चार नाम आ रहे हैं उनमें से इजाफा और कमी होती दिखाई देती है। एक तो मखदूम शहाब का नाम आ रहा है, शहाबुद्दीन का नाम आ रहा है, इसलिए कि उनका ताल्लुक भी जनूबी पंजाब से है। ये सोच रहे हैं कि जिस वज़ीर आज़म बनाया जाए उसका ताल्लुक जनूबी पंजाब से हो, कि वहीं से एक आदमी की सीट ख़त्म हुई है और उसी को इलाके को दी जाए। दूसरी तरफ ये बात उस वक्त आई थी जब खुर्शीद शाह का नाम आया था कि इसके बाद खुर्शीद शाह जो हैं वो हो सकते हैं वज़ीर आज़म और ट्रस्टेड भी हैं सदर साहब के, और वैसे भी एक पार्टी के बड़े लॉयल रुकन हैं और मुदब्बर भी हैं, समझदार हैं, सूझबूझ रखते हैं, तो उनको किया जाए। तो उस पर लोगों ने कहा होगा सदर भी वहाँ का, वज़ीर आज़म वहाँ का, तो बड़ा हंगामा हो जाएगा। मखदूम शहाबुद्दीन का नाम आता रहा। वज़ीर ममलकत रहे हैं, गालिबन वज़ीर भी रहे हैं ख़जाना के हमारे यहाँ एक ज़माने में। अगर से तासुर यही था कि बजट तो कोई और बनाता है, पेश ये करते हैं, कोई ऐसा नाम नहीं था। और आजकल भी उन पर एफिडीन जो केस है उस वक्त ये वज़ीर सेहत थे, इन पर भी मुकदमा है। आज अखबार में था किसी वक्त भी गिरफ्तार हो सकते हैं। कहीं ये ना हो कि उधर से वजारत के लिए हल्फ के लिए बुलाया जाए, उधर से पुलिस पहुंची हुई है कि चलिए आइए हजार। अब तो खुल गए हैं ना जी, अब तो बहुत से लोगों को पता चल गया कि बहुत सा क्या हो रहा है, क्या हो सकता है, क्या नहीं हो सकता। तो एक तो एफिडीन केस वही जिसमें मूसा रजा गिलानी जो है मुलव्वस है, एक तो इनका नाम है। दूसरा अहमद मुख्तार का नाम उस वक्त भी आता था। अहमद मुख्तार का था, मखदूम इनका था गिलानी का, और मखदूम शाह महमूद कुरैशी का नाम। गिलानी की नॉमिनेशन हुई थी उनका नाम था। मखदूम अमीन फ़हीम का पहले नाम था, वो ऐसा ऐसा कटना शुरू हो गया। जरदारी साहब ने उसको गोया एक्सेप्ट नहीं किया। वो बेनज़ीर के ज़माने से ये समझते थे कि वो वज़ीर आज़म बनेंगे, और चूँकि उन्होंने पार्टी को एक तरह का हेड किया है। बड़ा मुश्किल होता है जबकि मेन लीडरशिप मुल्क से बाहर हो, तो जो आदमी पार्टी को हेड करता है लीडरशिप उसको पसंद नहीं करती। जवेद हाशिम पसंद नहीं किए गए मियाँ साहबान के यहाँ, इस तरह मखदूम अमीन पसंद नहीं किए गए, हालांकि बेनज़ीर की गैर मौजूदगी में एक तरह की लीडरशिप वही कर रही थी। उन्होंने जो मुज़ाकरात किए और मुशर्रफ ने उनको चाहा कि वो किस तरह शीशे में उतार लिए जाएँ, उस पर उन्हें पार्टी के अंदर जो है एक तरह का डिसलाइल बना दिया गया था, एक ऐसा इमेज पेंट हो गया था। बहरहाल वो भी अहमद मुख्तार का नाम आता था जी, कि जो दोस्त हैं जरदारी साहब के और बड़ा अपना ख़ास मजाज रखते हैं। अब भी इस वक्त उनका नाम आ रहा है, जबकि ये कहा जा रहा है कि चौधरी शुजात ने या गुजरात के चूँकि हैं तो उन्होंने एतराज़ किया कि यहाँ का बंदा ये जो हमारा मुखालफ है इसको वज़ीर आज़म ना बनाया जाए। लेकिन आज चौधरी शुजात का बयान आ गया कि मैंने तो कोई नहीं कहा, मुझे तो कोई एतराज़ ही नहीं है, ये बनते हैं तो बन जाए, कोई हर्ज नहीं है। रास्ता उनका भी हमार हो गया। हनार अबानी खर का नाम आ रहा है। अच्छा, ये एक सॉफ्ट इमेज वाली बात, जैसे एक ज़माने में ज़ुबैदा जलाल का नाम आ रहा था शौकत अज़ीज़ के, दूसरे जब वो वज़ीर आज़म बने तो ज़ुबैदा जलाल को बना ली जाए। एक खातून है, सॉफ्ट स्पीकर है, अमेरिका के यहाँ अच्छा इमेज है, तो ये एक मासूम सी बच्ची है, इसको बना दिया जाए। तो इस तरह के तासुर भी उभरते हैं कि जरदारी साहब के लिए सूट भी करता है, सॉफ्ट इमेज है, और उसका मतलब होगा कि टोटल पावर जरदारी साहब जो है ना वो इस्तेमाल करेंगे। लेकिन ज़ाहिर है कि शायद उन्हें ट्रस्ट करना पड़ेगा इस वक्त। वहाँ परवेज़ इलाही का चल रहा है, लेकिन परवेज़ इलाही का तो बड़ा मुश्किल है ना जी, क्योंकि उसके लिए लाजमी है कि नया वज़ीर आज़म जो आए वो जरदारी के हवाले से ख़त न लिखे स्विस कोर्ट को। क्या परवेज़ इलाही ये अफोर्ड कर सकते हैं? क्या परवेज़ इलाही लड़ाई को इतनी दूर ले जा सकते हैं? प्राइम मिनिस्टर के लिए अब ये सोचा जाएगा ऐसा प्राइम मिनिस्टर जो जरदारी के खिलाफ खत ना लिखे। अंडरस्टूड है, ऐसा कोई बंदा उसके अलावा नहीं हो सकता। तो ये सारे नाम है, लेकिन मैं कहता हूँ कि जरदारी जो है वो सरप्राइज देने के बादशाह हैं, तो और कुछ भी इंतजार सरप्राइज करते दे हैं सकते क्या हैं। सरप्राइज होगा। अच्छा, दूसरी तरफ अगर अपोजिशन की बात करें, खासी सरगर्म नज़र आ रही है, जैसे अभी सवात में जलसा भी कर रहे हैं मियां नवाज शरीफ भी, क्या समझते हैं उनकी क्या स्ट्रेटजी हो सकती है? क्या वो जरदारी के सरप्राइज में उनका साथ देंगे या कुछ और प्लान करेंगे? असल में देखें जी, नवाज शरीफ पहली बार जो है ना एक तरह ज़्यादा सियासत में संभल के चल रहे हैं।
کچھ عرصے تک تو وہ ان کو ایسا لگ رہا تھا کہ وہ نہ کسی سے بات کریں گے، سولو فلائٹ کر رہے تھے اور اکیلے رہ بھی گئے، تنہا رہ بھی گئے۔ اپوزیشن لیڈر کے طور پر انہیں ایم کیو ایم کو بھی توڑنا چاہیے تھا، انہیں اے این پی کو بھی توڑنا چاہیے تھا، انہیں فضل الرحمان کو بھی توڑنا چاہیے۔ توڑنے سے مطلب ہے کہ ان کی طاقت کو لینا چاہیے تھا۔ جیسے اس وقت اپوزیشن میں کہا جاتا ہے کہ عمران خان اور منور حسن یعنی کہ جماعت اسلامی کو ون اوور کا کام کرنے کا کام ان کا نہیں ہے بلکہ نواز شریف کا بھی ہے، بینگ اے ویٹرن سینئر پولیٹیشین ہو۔ تو نواز شریف نے لیکن ایک جو بات کی اس وقت لڑائی جھگڑا یہ تھا کہ چودھری برادران سے نہیں ملنا، ان سے کوئی رابطہ نہیں ہوگا، مسلم لیگ کا یہ دڑا ہمارے یہاں نہیں آئے گا۔ انہوں نے مشرف کا کھل کے ساتھ دیا، پھر انہی کے لوگوں کو توڑنا شروع کیا۔ اب سنا یہ آیا ہے کہ حکمت عملی یہ طے ہوئی ہے کہ سبھی سے رابطہ قائم کرو، سب اتحادیوں سے بھی جو کہ ہیں زرداری کے ساتھ ہیں، کاف لیگ سے بھی کرو، چودھری برادران سے بھی کرو کہ بھئی ان کو کیوں الیکٹ کرا رہے ہو، شرائط رکھو۔ جیسے شرائط یہ ہے کہ یہ اگر لوڈ شیڈنگ ختم کرتے ہیں، اگر شفاف الیکشن کا وعدہ کرتے ہیں، کچھ اور شرائط رکھو تو ہم ان اتحادیوں کا بھی، پیپلز پارٹی ان کا بھی ساتھ دینے کو تیار ہیں، اور اگر یہ نہیں کرتے تو پھر ہم اپنا امیدوار کھڑا کریں گے اور وہ سب جیت جائے چاہے ہار جائے وہ دیکھا جائے گا، اور وہ تو بات کی بات ہوتی ہے۔ لیکن یہ نظر آتا ہے کہ انہوں نے اپوزیشن کے ایک گرینڈ الائنس کے لیے کام شروع کر دیا ہے۔ اپوزیشن کا گرینڈ الائنس ہم عام طور پر کہتے ہیں نواز نصر اللہ ہمارے درمیان موجود نہیں ہے، پھر لوگوں نے کہا فضل الرحمان یہ رول ادا کر سکتے ہیں۔ نواز نصر اللہ تو اکٹھا کرتے تھے حکومت کے خلاف، ابھی تک فضل الرحمان نے جو کام کیے ہیں وہ حکومت کی حمایت میں اکٹھا کرنے کا کیا ہے، یعنی کہ وہ طاقت ان کی دکھائی نہیں دیتی جو ہونی چاہیے تھی اور جس پر ان پر رلائے کیا جا سکتا۔ اچھا اب یہ مجھے بھی یاد ہے اچھی طرح کہ جب پی این اے کی تحریک تھی اور سب سے بڑی ہماری سیاسی تحریک تھی تو بھٹو نے یہ سمجھا کہ یہ ان کے ٹیلی فون ٹیپ ہوئے، طے ہوا کہ یہ آپس میں لڑ رہے ہیں، ان کی صلح ہو ہی نہیں سکتی، اور الیکشن اناؤنس ہونے کے 24 گھنٹے کے اندر 9 کی 9 جماعتیں متحد تھیں، اور بعد میں انہوں نے انکشاف کیا کہ ہم نے جان بوجھ کر ٹیلی فون پر ایسی گفتگویں کی اور ایسے پیغام ویسے بھی ہم نے دیے کہ لگتا تھا کہ ہم ایک نہیں ہو سکتے، اور ہم ایک ہو گئے۔ تو کوئی پتہ نہیں ہے کہ آج کے سیاستدانوں میں اتنی سمجھ بوجھ ہو، مجھے لگتا نہیں اتنی ہے کہ اچانک نظر آئے کہ وہ سب کٹھے ہو گئے، اور کٹھے ہو کے وہ جو ابھی زرداری کا تو اصل معاملہ تو زرداری صاحب کا ہے نا، گیلانی صاحب تو رخصت ہو گئے اور پارٹی کو بھی کوئی زیادہ دکھ نہیں ہوا، ان کا نظر آتا ہے کوئی پروٹیسٹ نہیں، کوئی احتجاج نہیں، اور کیسے دن گزریں گے آپ کے پارٹی ان کو کیا اہمیت دے گی یہ تو انہی دنوں میں آ کے پتہ چلے گا کیا صورتحال بنتی ہے۔ لیکن وہ تو سیاسی شہید بن گئے نا۔ ہاں سیاسی شہید کہہ لیں یا مقتول کہہ لیں، اور ان کے جو جد اعلیٰ تھے وہ موسیٰ پاک شہید کہلاتے تھے، قتل کیے گئے تھے، کچھ لوگ ان کے ساتھ مقتول کا لفظ استعمال کرتے ہیں لیکن موسیٰ پاک شہید کے نام سے ان کی شہرت ہے۔ یقینی طور پر وہ قادری سلسلے کے بڑے ممتاز بزرگ تھے، ملتان کی گدیوں میں سے سہروردیوں کی گدی ہے اور قادریوں کی جو ہے ان میں سب سے نمایاں یہی ہے۔ خیر وہ تو ایک الگ بحث ہے، اور لیکن یہ لگتا ہے کہ نواز شریف اس معاملے میں لوگوں کو اکٹھا کرنے کے فاٹا والوں نے اعلان کر دیا کہ صاحب یہ مشترکہ اجلاس میں ہمیں تو بلایا نہیں، ہمارے بارے میں تو ان کا تاثر ہوتا ہے جس کو چاہا پکڑ کے جہاں چاہا ووٹ دلا دیا، تو ہم تو ناراض ہیں حکومت سے، وہ بھی ناراض ہو گئے۔ ان لوگوں کو رابطہ کرنا چاہیے، اور بہت سی فورسز جو ہوتی ہیں اسٹیبلشمنٹ کی تو نہیں، اور بھی جو فورسز ہوتی ہیں کام کرتی ہیں ان کو بھی ایکٹیو ہونا چاہیے۔ کل نامنیشن پیپر داخل ہونے ہیں، پرسوں جمعے کو میٹنگ ہے اور پرسوں فیصلہ ہونا ہے وزیر اعظم کا۔ آج خورشید شاہ نے کہا کون وزیر اعظم ہوتا ہے، یہ فیصلہ پرسوں ہو جائے گا۔ آج ان کی پارٹیوں کا اجلاس بھی ہے الائنس کا، انہیں بھی اپنا امیدوار چننا ہے، لیکن میں پھر کہتا ہوں کہ زرداری صاحب سرپرائز دے سکتے ہیں، سرپرائز دینے کے بادشاہ ہیں۔ اچھا امیر صاحب، جیسے آصف علی زرداری پریزیڈنٹ ہیں، ان کا سرپرائز بھی ہے اور نواز شریف بھی چاہ رہے ہیں کہ کوئی ان کا گرینڈ الائنس بن جائے، کیا سمجھتے ہیں کہ ان تمام باتوں کو دیکھتے ہوئے ممکنہ طور پر سیاسی منظرنامہ کیا ہو سکتا ہے، کیا نظر آتا ہے؟ سیاسی منظرنامہ یہ جی پہلے خدشہ تھا جب اعلان نہیں آیا تھا کہ پیپلز پارٹی ایک طرح کی مزاحمت کی پالیسی اختیار کرے گی اور وہ عدالت کے فیصلے کو نہ ماننے کی اپنا جو ٹیمپو جاری رکھے گی۔ جیسے یوسف رضا گیلانی نے اگلے دن کہا تھا کہ اگر مجھے یہ کہہ دیں اسپیکر صاحبہ آپ کہہ دیں تو میں آج چلا جاؤں گا، ملتان کا رستہ دکھانے کی ضرورت نہیں پڑے گی، لیکن کوئی مجھے اس طرح تو نہیں گھر بھیج سکتا، میں پی ایم ہوں پی ایم نہیں ہوں، یعنی اس طرح کا لہجہ اختیار کیا تھا۔ تو اس بات کا خدشہ تھا لیکن ایسا ہوا نہیں ہے، اور پیپلز پارٹی یہ کام ایسے نہیں کرنے والی۔ ان کو اندازہ ہو گیا تھا کہ اسٹیبلشمنٹ ان کا ساتھ نہیں دے گی، اسٹیبلشمنٹ ساتھ نہیں دے گی کا مطلب تھا کہ فوج ان کا ساتھ نہیں دے گی۔ اصولی طور پر تو سول بیوروکریسی کو بھی اس موقع پر جب عدالت کا فیصلہ آ جائے انہیں صاف انکار کر دینا چاہیے کہ آج سے اس ان لافل گورنمنٹ کے ہم احکامات نہیں مانیں گے۔ یہ بغاوت نہیں ہے، یہ تو عدالت کے حکم کے پیچھے چلنے والی بات ہے، ان کو اعلان کر دینا چاہیے تھا اور فوج کا انتظار نہیں کرنا چاہیے تھا۔ لیکن کہا یہ جا رہا ہے کہ یہ میسج ان تک پہنچ گیا تھا، بالکل اس طرح جب ججوں کی بحالی کے وقت بھی یہ میسج پہنچ گیا تھا کہ ہم عوام کے جذبات کے خلاف، اور یہ جو ریلی نکلی ہوئی ہے جو اس کے اظہار کے لیے،
اس کو رجسٹ نہیں کر سکتے تھے.